کہلاتا ہے تقویٰ. اللہ سے ڈرو نمازیں پڑھو, اللہ سے ڈرو رمضان کا مہینہ آئے روزہ رکھو, اللہ سے ڈرو والدین کی اطاعت کرو, اللہ سے ڈرو دوستوں سے محبت کرو, اللہ سے ڈرو بچوں پہ شفقت کرو, اللہ سے ڈرو پڑوسیوں کے حقوق کو پورا کرو, اللہ سے ڈرو جو خدا کے حق کا حق ہے اسے بھی پورا کرو, جو بندے کا حق ہے اسے بھی پورا کرو. حقوق اللہ اور حقوق العباد کے حسین سنگم کا نام کہلاتا ہے تقویٰ. اگر ایک طرف خدا کی بارگاہ میں سجدہ ریزی ہے تو دوسرا کوئی روزانہ مال خرچ کر رہا ہے, آج ان کے نام پر کل ان کے نام پر لنگر پہ لنگر لٹا رہا ہے, گھر میں بوڑھے ماں باپ ہیں وہ بھوکے اور پیاسے نظر آ رہے ہیں, سفر پہ سفر, کبھی اجمیر جا رہا ہے, کبھی کچھوچھا جا رہا ہے, کبھی مہرولی جا رہا ہے, کبھی بریلی جا رہا ہے, جتنی درگاہیں ہیں ہر درگاہ پہ گھومتا نظر آ رہا ہے, اور پڑوس میں پڑوسی بے قرار ہے, کبھی اس کے پرسانے حال بھی نہیں کرتا, گھر میں جوان بہن ہو چکی ہے اس کی طرف توجہ بھی نہیں ہے, بس یہ ہے کہ وہ ہر درگاہ پہ درگاہ گھوم رہا ہے, کیا اسے تقویٰ کہیں گے؟ تقویٰ یہ ہے کہ دوستو جو آپ کی ذمہ داری ہے, جو بندوں کا حق ہے اس حق کو پورا کرے, اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کو پورا کرنے کا نام ہے تقویٰ. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب سچوں کی صحبت کی ضرورت کیوں؟ اس لیے کہ ایمان اور تقویٰ یہ عظیم دولت ہے, بہت بڑی دولت ہے, اور ان دونوں دولت کی حفاظت کے لیے سچوں کی صحبت ضروری ہے. آپ کے پاس قیمتی مال جو ہوتا ہے سونا چاندی یا کیش کے طور پر آپ کہاں رکھتے ہیں؟ بولیے نا, گھر میں, گھر کے اندر کمرہ, کمرے کے اندر کمرہ, اس کے اندر المیرا, المیرے کے اندر لاکر, اور اگر کوئی چھپا ہوا لاکر ہو تو اس میں, اور اگر وہاں بھی خدشہ ہو جائے کہ ہو سکتا ہے گھر بڑا ہے فیملی بڑی ہے کوئی ادھر ادھر ہاتھ صاف نہ کر دے تو پھر کہاں رکھتے؟ بینک کے لاکر میں. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں آپ کا مال محفوظ ہے, اور محفوظ کیوں کر رہے ہو؟ کیونکہ یہ قیمتی شے ہے. تو معلوم کیا ہوا؟ قیمتی شے کی حفاظت کی جاتی ہے. تو اے دوستو دنیا کے قیمتی شے کی حفاظت آپ بینک کے لاکروں میں رکھ کر کیا کرتے ہیں, تو ایمان و تقویٰ یہ بہت ہی قیمتی